بسم اللہ الرحمن الرحیم وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا ہے کہ ہم نے انسانوں کو اور جنوں کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ میری عبادت کریں تو انسان کا مقصد تخلیق اللہ کی عبادت کرنا ہے تو چند ویڈیوز میں عبادت کے حوالے سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا جو ذوق تھا اس پر گفتگو ہوگی تاکہ عبادت میں اللہ رب العزت کی طرف سے مزید چاشنی نصیب ہو اور اس میں زیادہ کوشش کرنے کی توفیق حاصل ہو جائے ایمان لانے کے بعد سے سب صحابہ کرام اسی کوشش میں ہوتے تھے کہ وہ کس طرح نیکیوں میں سب سے آگے نکل سکتے ہیں اور اس جستجو میں رہتے کہ کون سا عمل ہمیں زیادہ نیکیاں دے سکتا ہے اور کبھی سوال کر کے حضور علیہ السلام سے سوال کر کے پوچھتے <متضی> مثلاً ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں جو مجھے جنت میں داخل کر دے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا جب تجھ سے کوئی برائی سرزد ہو تو اس کے ساتھ ہی ایک نیکی کر لیا کر کیونکہ ایک نیکی سے دس نیکیوں کا ثواب ملتا ہے میں نے سوال کیا اے اللہ کے رسول کیا لا الہ الا اللہ اللّہ بھی نیکی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ سب سے بڑی نیکی ہے ایک روایت میں ہے حضرت ابو ذر نے دریافت کیا اے اللہ کے رسول کون سا عمل افضل ہے آپ آف صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ پر ایمان لانا اور اللہ کے راستے میں جہاد کرنا حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں میں نے کہا کون سی گردن آزاد کرنا افضل ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کی قیمت سب سے زیادہ ہو اور وہ مالکوں کے ہاں سب سے نفیس ہو یعنی جو مالک میں سب سے اچھا جو غلام ہے وہ غلام آزاد کرنا یہ سب سے افضل گردن آزاد کرنا ہے میں نے کہا اگر میں ایسی گردن آزاد نہ کرا سکوں تو پھر تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف نیکیاں گنوائیں آپ نے فرمایا تو پھر بیکار پھرنے والے آدمی کی مدد کیا کر یا بے وقوف شخص کے لیے کام کر یہ بھی نیکی ہے میں نے کہا کیا خیال ہے اگر میں اس سے بھی اگر کمزور ہوں کسی بیکار کی مدد بھی نہیں کر سکتا کسی بے وقوف شخص کے کام بھی نہیں آ سکتا اس سے بھی کمزور ہوں تو پھر کیا کروں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو لوگوں کو شر سے بچائے رکھ اگر کوئی شر کے اندر مبتلا ہونا رہے تو اس کو مطلع کر اس کو بتا کہ یہ غلطی ہے بس تیرا یہ کام بھی صدقہ ہوگا جو تو اپنی جان پر کرے گا کل قیامت کے دن اس سے بھی تجھے ضرور فائدہ ہوگا پچھلی حدیث مبارکہ وہ بھی بڑی عظیم و شان تھی اور یہ حدیث مبارکہ جو کہ بخاری اور مسلم کے متفق کلا روایت ہے تو یہ چھوٹی سے چھوٹی نیکی بھی اللہ کے ہاں بڑی فضیلت کی حامل ہوتی ہے اس کو چھوٹا نہیں سمجھنا چاہیے کیونکہ ہر نیکی کا ثواب کل کے کے دن ضرور ملنے والا ہے اللہ ملکی توفیق نصیب فرمائے آمین یا رب العالمین بحرمت سید العالمین